अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। मुझे दुनिया में 3 काम बहुत प्यारे लगते हैं। पहला, भूखों को खाना खिलाना। दूसरा, कुरान पाक का पढ़ना पढ़ाना। तीसरा, मुहताज और मुस्तहिक लोगों की इमदाद करना। अक्लमंद है वो शख्स जो वक्त देखकर काम करता है। वो आलम जिससे इल्म का नफ़ा ना हो। वो माल जो राह खुदा में सरफ ना हो। वो तलवार जिससे जंग ना हो। वो मस्जिद जिसमें नमाजी ना हो। ये सब ज़ाया हैं। हज़रत उस्मान गनी फरमाते हैं कि अक्लमंद कहता है कि मैं कुछ नहीं जानता, मगर बेवकूफ़ कहता है कि मैं सब कुछ जानता हूँ। कंजूस का माल उसके ज़मीन में जाने के बाद बाहर आता है। अल्लाह ताला को हर वक्त अपने साथ समझना अफजल तरीन ईमान है। ताज्जुब है उस पर जो हिसाब किताब पर यकीन रखता है मगर फिर भी माल जमा करता है, और ताज्जुब है उस पर जो दुनिया को फ़ानी जानने के बावजूद उससे मोहब्बत करता है। जिसने इंसानों का हक़ नहीं पहचाना, उसने खुदा का हक़ नहीं पहचाना। वो शख्स बहुत गुनाहगार है जिसको लोगों की बुराई के लिए वक़्त मिले। ज़िंदगी का एक मकसद बना लो, फिर सारी ताकत उसके हसूल पर लगा दो, तुम यकीनन कामयाब हो जाओगे। मामूली से मामूली पेशा हाथ फैलाने से बेहतर है। ज़बान की लग़ज़श कदम की लग़ज़श से ज़्यादा ख़तरनाक है। लोगों को जिस तरह चाहे आज़मा देख, सांप बिच्छुओं से कम ना पाएगा। अगर तो गुनाह पर आमादा है तो कोई ऐसी जगह तलाश कर जहाँ खुदा ना हो। खुदा पर भरोसा करो जो तुम्हारी नाफरमानी के बावजूद तुम्हारा रिज़्क़ बंद नहीं करता। बेहतरीन सुकून ये है कि अल्लाह ताला की अताअत पर खुश रहो। मोमन वो नहीं जिसकी महफ़िल पाक हो, बल्कि मोमन वो है जिसकी तन्हाई पाक हो। रोज़ाना कुछ वक़्त अपनी माँ के साथ बैठकर गुजारा करो, क्योंकि कल क़यामत के रोज़ ये वक़्त तुम्हारी मग़फ़िरत का ज़रिया बन जाएगा। ज़ालिमों के साथ रहना बेज़ाती खुद एक जुर्म है। जिसका मददगार अल्लाह के सिवा कोई ना हो, खबरदार उस पर जुल्म न करना। नेक लोग अपने अंजाम से खौफज़दा नहीं होते। दौलत का बेहतरीन मसरफ़ ये है कि उससे इज़्ज़त व आबरू को बरकरार रखा जाए। आला दर्जे का माफ़ करने वाला वो है जो इंतकाम पर कुदरत रखते हुए अफ़ू व दरगुज़र से काम ले। ज़िंदगी का कोई एतबार नहीं, जिस कदर मुमकिन हो दूसरों के काम आओ। अगर तुमको खुदा की जन्नत दुनिया में देखने का शौक़ हो तो एक बार अपनी माँ की गोद में सो कर देखना। मालो जान का चला जाना नुकसान नहीं, इंसान का सबसे बड़ा नुकसान किसी की नज़र से गिर जाना है। अगर दुनिया में तुम्हें कभी शिद्दत से गम मिले तो घबराना मत, मेरे गम को याद कर लेना, तुम्हारे गमों का वज़न हल्का हो जाएगा। जो शख्स अपनी मौत को ताख़ीर चाहता हो और चाहता हो कि उसके रिज़्क़ में इजाफ़ा हो, तो उसे चाहिए कि वो सिला रहमी करे। तुम्हारी उम्र बराबर घटती जा रही है, बस जो कुछ तुम्हारे हाथ में है उससे किसी की मदद कर जाओ। अगर दुनिया में इनकलाब लाना चाहते हो तो तहज़ीब नफ्स का आगाज़ खुद से करो, दुनिया खुद बदल जाएगी। बदबख्त है वो शख्स जो खुद तो मर जाए लेकिन उसका गुनाह ना मरे, जैसे कोई ऐसी बुराई का काम करता हो जिसको उसके वारिस जारी रखें। ज़रूरी नहीं कि आप किसी का दिल दुखाओ तो वो मुंह से बद्दुआ दे। जब भी वो आपकी वजह से अल्लाह के सामने रोएगा तो वो आपको बहुत महंगा पड़ेगा। जब तू कोई चीज़ मांगे और वो तुझे मिल जाए तो उस दिन अल्लाह अज़्ज़ व जल से जन्नत मांग ले, हो सकता है वो दिन तेरे लिए कबूलियत का दिन हो। आम तौर पर यादें नडाल करती हैं, मगर एक याद ऐसी है जो नहाल करती है, और वो है अल्लाह की याद। इंसान जब कुछ बुरा करता है तो दाएं बाएं आगे पीछे अच्छी तरह देख लेता है, बस ऊपर नहीं देखता। हदायत और अल्लाह की मोहब्बत दो ऐसी चीज़ें हैं
جو انسان کو مانگے بغیر نہیں ملتی۔ اسلام اتنا خوبصورت مذہب ہے کہ مسکرانے پر بھی آپ کو اجر ملتا ہے، اور یہاں تک کہ غصے کی حالت میں خاموش رہنے پر بھی۔ جنت وہ واحد شاندار جگہ ہے جہاں جانا تو سب چاہتے ہیں، مگر جلدی کسی کو نہیں۔ انسان کا سب سے بہترین دوست اللہ ہے۔ اللہ بہت جلدی مان جاتا ہے، پرانی باتیں یاد نہیں کرواتا، اپنے پاس سے کبھی مایوس نہیں لوٹاتا۔ قرآن کہتا ہے، میں تمہاری قبر میں تمہارے ساتھ ہوں گا، مجھے پڑھتے رہو، میں تمہارا حق ادا کروں گا۔ نماز اللہ سے ملاقات کا بہترین ذریعہ ہے۔ جب اللہ کسی کو پسند کرتا ہے تو اس کی پریشانیاں بڑھا دیتا ہے تاکہ اسے اپنے قریب کر سکے۔ بہترین لوگ بہترین نیت رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کے تمام کاموں کو سنوار دیتا ہے، اور جس کام کو رب سنوار دے اسے کوئی بندہ کیسے بگاڑ سکتا ہے۔ بدلہ نہ لیا کرو، بس معاف کر دیا کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے حضور کون سے لوگ درجے کے لحاظ سے سب سے بہتر ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا کثرت سے ذکر کرنے والے۔ اللہ سے دوستی کے بعد پھر ایک وقت آتا ہے جب آپ کو تنہائی سے ڈر نہیں لگتا، اکیلے رہنا برا نہیں لگتا، آنکھ میں سے لوگوں کی وجہ سے آنسو نہیں گرتے، ہونٹوں پر ہر وقت مسکراہٹ رہتی ہے، ہم سے کوئی بات کرے یا نہ کرے دل مطمئن رہتا ہے۔ مجھے بہترین نہیں چاہیے، بس وہ چاہیے جس میں میرے رب کی رضا ہو۔ پھر ایک وقت ایسا آتا ہے جب دل کی ساری خواہشات ختم ہو جاتی ہیں، اور دل چاہتا ہے بس وہی ہو جو اللہ چاہتا ہے۔ جب انسان اپنے رب پر اس قدر بھروسہ کر لیتا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی بھی اس کی ضرورت پوری کرنے والا نہیں، تو اللہ بھی اپنے بندے کو مایوس نہیں لوٹاتا۔ جہاں سے ہماری سوچ ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک وہاں سے اللہ کا فیصلہ شروع ہو جاتا ہے۔ جب رب راضی ہونے لگتا ہے تو بندے کو اپنے عیبوں کا پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے، اور یہی اس کی رحمت کی پہلی نشانی ہے۔ رات کی خاموشی کے آنسو ضدی بچے کی طرح اپنے رب کی بارگاہ میں بات منوا لیتے ہیں، اور اللہ اس لاڈلے کی بات کبھی رد نہیں کرتا۔ میں اپنا ہر غم اللہ کو بتاتا ہوں، کیونکہ میرے غموں کا علاج صرف میرے اللہ کے پاس ہے۔ دوسروں پر تنقید کرنے اور ان کی غلطی پر اللہ اللہ کرنے سے بہتر ہے اپنی غلطی پر استغفر اللہ کیا جائے۔ انسان کو اپنے اوپر غرور و تکبر نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے، جب اس کی پکڑ ہوتی ہے انسان تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ اس سے بڑی اور فخر کی بات کیا ہوگی کہ اللہ پاک نے ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا۔ الحمدللہ۔ جب انسان اللہ کی پکڑ کو بھول جاتا ہے تو اس کا دل سخت ہو جاتا ہے، اور سخت دل اللہ کے غضب کی نشانی ہے۔ جہاں سے ہماری سوچ ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک وہاں سے اللہ کا فیصلہ شروع ہو جاتا ہے۔ نماز وہ واحد حکم ہے جسے اللہ نے آسمان سے وحی کے ذریعے نہیں اتارا، بلکہ اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر بلا کر تحفے میں دیا۔ سبحان اللہ۔ قرآن کہتا ہے، اپنے دشمنوں کی چالوں سے پریشان نہ ہوا کر، بے شک تمہارا رب سب سے بہترین چال چلنے والا ہے۔ بے شک کچھ لوگوں کو پچھتاوا بھی نہیں ہوتا، ہم سوچتے رہتے ہیں شاید کسی وقت انہیں احساس ہوگا اپنے منفی رویے کا، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ یہ پچھتاوے بھی ظرف والوں کے لیے ہوتے ہیں، ملامتیں بھی انہی کے حصے میں آتی ہیں۔ بے حس لوگوں کے پاس صرف اپنا آپ ہوتا ہے۔ میں ناراض نہیں ہوں، بس دل خاموش ہو گیا ہے، بہت سناٹا سا پھیل گیا ہے اندر تک، نہ غصہ کرنے کا دل ہے، نہ شکوے کی تمنا، نہ ہی کسی چیز کی ضد، اور نہ ہی کوئی شکایت۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے
آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔